ہمارے محسن و مشفق قدیم اسلام حضرت مولانا محمد ادریس اکمل صاحب دعوت و برکات العالیہ اور ان کے صاحبزادے بے نفیس اجمل صاحب اور ان کے جتنے بھی رفقا ہیں معاونین ہیں محبین ہیں اللہ رب العالمین سب کی محنت محبت قبول فرمائے. ہمارے بڑے ہی محترم قاری المقری حضرت قاری عبد الماجد صاحب تشریف فرمائے ہیں. ان شاء اللہ مناسب سے وقت میں حمد باری تعالی نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم شان صحابہ و شان اہل بیت رضوان اللہ تعالیٰ مجمعین پیش کروں گا. تمام احباب سے گزارش ہے محبت کے ساتھ مل کر اللہ رب العالمین کے پاک نام کا ذکر کیجیے گا اور کوئی بھی بات اچھی لگے تو مل کے بلند آواز سے کیا کہنا ہے جی سبحان اللہ دائیں ہاتھ اٹھا کے کہتے ہیں سبحان اللہ. ایک دفعہ محبت کے ساتھ درود پاک پڑھتے ہیں مل کر کوئی زبان خاموش نہ ہو. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد پڑھیے اللهم صل على سيدنا محمد سارے بھائی بلند آواز سے پڑھ لیں اللهم صل على سيدنا محمد. کوئی مانے یا نہ مانے میرے رب کا یہ اعلان ہے. کوئی مانے یا نہ مانے میرے رب کا یہ اعلان ہے سب سے سب سے اعلیٰ سب سے اونچی سب سے اعلیٰ میرے نبی کی شان ہے جس کا یہی ایمان ہے دائیں ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے میرے نبی کی شان ہے. کوئی مانے یا نہ مانے میرے رب کا یہ اعلان ہے. کوئی مانے یا نہ اب جذبہ دیکھنا ہے اگلے شعر پہ دونوں ہاتھ اٹھا کے جواب دینا ہے کہ بدلا
جذبہ قلبی